بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا بڑا مشکور ہوں کہ آپ کا چینل آج ہماری یہ میٹنگ کی کوریج کر رہے ہیں, اور جیسا کہ میٹنگ حوالے سے آپ کے سامنے بات ہوئی ہے کہ سب سے بڑی جو آج ہمارا ایک بہت ایک پرانا ایشو چل رہا تھا اسپیشلی ڈسٹرکٹ میاں والی کے حوالے سے, کہ پبلک ہیلتھ میں کی جو اسکیمیں ہیں اسپیشلی واٹر سپلائی اسکیمس, اور یہ ایک وبال جان بنی ہوئی تھی شروع سے لے کر آخر تک. اور الحمدللہ سی ایم صاحب کے میں سمجھتا ہوں کہ میں ان کا بہت مشکور ہوں کہ ذاتی انٹرسٹ لے کے انہوں نے یہ فیصلہ کیا اور کمیٹی بنائی جس میں چیف سیکرٹری اور سیکرٹری پبلک ہیلتھ, سیکرٹری لوکل گورنمنٹ, سیکرٹری امپلیمنٹیشن, اس میں منسٹر پی این ڈی, منسٹر اریگیشن, منسٹر پبلک ہیلتھ اور باقی منسٹر لوکل گورنمنٹ, ہم سارے اس کمیٹی کے ممبران تھے جس نے ایک اصولی فیصلہ کیا ہے کہ میاں والی کی جتنی واٹر سپلائی اسکیمز ہیں وہ اب سے یہ پبلک ہیلتھ چلائے گی, ان کی مینٹیننس بھی پبلک ہیلتھ کرے گی, اور ان کی جو بلنگ ہے یا جو ان کی لک آفٹر ہے وہ انشاءاللہ پبلک ہیلتھ کے ذمے ہوگی. اور جتنی بند اسکیمیں ہیں, جو نمبر آف اسکیمز جو یہاں پہ بند پڑی ہیں تقریباً 109 کے لگ بھگ ایک اسکیمیں ہیں, جو فگر ہے 103 یا 109 کے لگ بھگ ہیں, تو ان کو بھی یہ بحالی کریں گے اور لوگوں تک یہ ایک اچھا اور صاف پانی انشاءاللہ پہنچائیں گے. اس دور دراز جتنے بھی پہاڑی علاقہ ہے یا جہاں پہ جو بریکش واٹر ہے یا جہاں پہ پانی کے سورسز کم ہیں, اور ایک بہت بڑا ایشو ہے ضلع میاں والی کے لیے, تو آج سے انشاءاللہ تعالی ان کی ٹیمیں نکل رہی ہیں. ایکشن پبلک ہیلتھ نئے ہیں, انہوں نے یہ ٹاسک لیے اور فوری طور پہ یہ جا کے ان کو وزٹ کریں گے یونین کونسل وائز, اور اس پہ فوری عمل ہوگا, اور انشاءاللہ تعالی یہ اسکیمیں آلریڈی چل بھی رہی ہیں, کافی ساری چل رہی ہیں, لیکن جو بند پڑی ہیں ان کو اور جو چل رہی ہیں ان کو بہتر لوگوں تک سہولت پہنچانے کے لیے فوری طور پہ انشاءاللہ عمل ہوگا. تھینک یو.